ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے دبئی میں خبر دیندا ہلوں تا آئی سی سی ٹی ٹوئنٹی ورلڈ کپ جو شیڈول جو اعلان کرے چھڈے ٹی ٹوئنٹی ورلڈ کپ جی شروعات عمان میں گڈل عرب امارات میں 17 اکتوبر تے تھیندی جڈے تے روایتی پاکستان بھارت جو ٹیموں 24 اکتوبر تے دبئی میں آمہوں سامہوں تھیندیوں ٹی ٹوئنٹی ورلڈ کپ 12 ٹیمن شرکت کندیوں جن میں پاکستانی ٹیم پینجے پہرے میچ 24 اکتوبر تے بھارت خلاف کھیڈیندی جڈے تے پاکستان نیوزی لینڈ وچ میں مقابلہ 26 اکتوبر تے شارجہ میں تھیندو پاکستان افغانستان جو ٹیموں 29 اکتوبر تے دبئی میں دورو تھیندو پاکستان ائی کوالیفائر 2 سان 2 نومبر تے ابو ظہبی میں مقابلہ تھیندو پاکستان جو کوالیفائر B1 سان مقابلہ 7 نومبر تے شارجہ میں تھیندو مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com